والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر خصوصی رحمتیں نازل فرما. O Allah, send salah upon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and upon the family of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اے اللہ, اس کامل دعوت اور قائم نماز کی رب, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرما اور انہیں مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. یقیناً تو وعدہ خلافی نہیں کرتا. O Allah, Lord of this perfect call and established prayer, grant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam the intercession and favor and raise him to the honored station you've promised him. Verily, you do not neglect promises.